اٹھا کر سبحان اللہ کہہ دیجیے. سبحان اللہ. تو یہ شعر سننے کے بعد آپ حضرات خاموش نہیں رہیں گے. منقبت کا شعر ملاحظہ فرمائیے. دہر میں دہر میں نجدیوں کے سوالات کا دہر میں نجدیوں کے سوالات کا بلکہ ہے مدرزا ایک جواب. سن رہے ہیں توحید نیٹورک کی اسلامک آواز. توحید نیٹورک انٹرنیشنل اسلامک یوٹیوب چینل. اور یہ شعر بھی قابل غور. ان اسٹیج کا حضرات بہت خاموش ہیں. اسٹیج کو کم سے کم زندہ رکھیے. سامنے کو بڑھانا پڑے گا. جی کفر کی ایسا ہے حضرات کہ میرا اسٹیم ذرا آہستہ آہستہ گرم ہوتا ہے. اگر واقعی آپ حضرات نے ساتھ دیا تو اس کے بعد پھر انشاءاللہ میں کلام سناؤں گا آپ حضرات کو. کفر کی پل میں تاریکیاں چھٹ گئی. کفر کی پل میں تاریکیاں چھٹ گئی. جس گھڑی نور حق بے نقاب آ گیا. جس گھڑی نور حق بے نقاب آ گیا. جس گھڑی نور شکل انسان میں عرش سے فرش پر. شکل انسان میں عرش سے فرش پر حق تعالیٰ کی بن کر کتاب آ گیا. حق تعالیٰ کی بن کر کتاب آ گیا. مصطفیٰ آ گئے شیر بطور خاص سماج فرمائیے. ذہن میں تیرے پرواز
शुरू।